والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم خدا کی دین کی خاطر جو ٹھکراتے ہیں دنیا کو خدا کے سامنے ہرگز وہ پچھتایا نہیں کرتے خدا کے سامنے ہرگز وہ پچھتایا نہیں کرتے إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علمًا نافعًا وعملًا صالحًا يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ہمارے بھائیو اور محترم ساتھیو نبی اکرم نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کے ساتھ دو حضرات کی قبریں بھی ہیں حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے کتنا اونچا مقام اور مرتبہ ان دونوں حضرات کو دیا کہ جس طرح کی ان دونوں حضرات کا مقام و مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھا تو ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی یہی مقام و مرتبہ باقی رہا تب بھی افسوس ہے کچھ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں ہم مسلمان ہیں صحابہ اکرام سے دشمنی بغض و کینہ رکھتے ہیں خاص صدن ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے متعلق اور صرف علی رضی اللہ عنہ اور چند صحابہ سے وہ محبت کرتے ہیں یا محبت کا دعویٰ کرتے ہیں جبکہ علی رضی اللہ عنہ کا خود یہی عقیدہ تھا کہ اس امت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل اور سب سے بہتر ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ہیں علی رضی اللہ عنہ ان دونوں حضرات کو اپنی نفس پر بھی مقدم کرتے تھے اور کہتے تھے یہ دونوں ہم سے بھی بہتر ہیں اور یہی عقیدہ ہمارے بھائی اور بہنوں علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے پوتو بلکہ ان کی نسل سے جو بعد میں آئے ائمۃ الاسلام آئے بڑے بڑے محدثین آئے بڑے بڑے دعات اللہ علماء کرام آئے سب کا یہی عقیدہ تھا صرف تین حدیثیں یا تین روایتیں پیش کر رہا ہوں دو علی رضی اللہ عنہ کے متعلق اور ایک علی رضی اللہ عنہ کے پوتے علی ابن الحسین ابن علی ابن ابی طالب پہلی روایت جو علی رضی اللہ عنہ سے منقول ہے وہ بھی اپنی دور خلافت میں کب اپنی دور خلافت میں اور اپنی دار الحکومت الکوفہ کے مسجد کے ممبر پر کھڑے ہو کر انہوں نے واضح کیا اعلان کیا کہا ایہا الناس ان خیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر وبعد ابی بکر عمر کہ اے لوگو سن لو اس امت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہتر اور سب سے افضل ابو بکر ہیں اور پھر ابو بکر کے بعد عمر ہیں یہ اپنی دور خلافت میں کہتے تھے تاکہ ایک رافضی یہ آ کر نہ کہے کہ انہوں نے ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں مجبوری میں یا کمزوری کی وجہ سے کہا تھا نہیں اپنی دور خلافت میں اور اپنی دار الحکومت میں جہاں ان کے اتباع کی تعداد کافی تھی اور بھائیو یہ بات علی رضی اللہ عنہ سے 70 روات نے 70 لوگوں نے نقل کیا پھر 70 سے کتنے نے روایت کی اللہ ہی بہتر جانے دوسری روایت اور یہ امام بخاری نے اپنی کتاب الصحیح میں روایت کی ہے علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد ابن الحنفیہ نے علی رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کہا من خیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہتر اور سب سے افضل کون ہیں تو علی رضی اللہ عنہ نے کہا ابو بکر تو پھر ان کے صاحبزادے نے پوچھا اور ابو بکر کے بعد کون تو کہا عمر
علی بن الحسین رضی اللہ عنہ جن کی یہ تیسری روایت میں بیان کر رہا ہوں اور یہ بھائیو صحیح روایت ہے اس کی روایت امام البیحقی نے اپنی کتاب الاعتقاد میں کی ہے ایسے ہی الدارقطنی نے فضائل الصحابہ میں اللالکائی نے اعتقاد اہل السنہ میں روایت کی ہے انہوں نے ابو حازم سلمہ ابن دینار سے سلمہ ابن دینار کہتے ہیں کہ علی بن الحسین سے کسی نے سوال کیا کہ کیف کانت منزلت ابی بکر و عمر رضی اللہ عنہما من النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کا کیا مقام و مرتبہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نزدیک تو انہوں نے جواب دیا منزلتهما منہ الساعہ جس طرح کی یہ دونوں کا مقام و مرتبہ جس طرح یہ دونوں کی قربت اور نزدیکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ابھی ہے ویسے ہی تھی پہلے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سبحان اللہ ہمارے بھائیو یہ شیعہ مجبور ہوں کہنے پر کہ بے شرم ہے ان کے اندر شرم و حیا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى کہ اللہ کے نبی ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے اور آپ خوش ہو جائیں گے ہمارے بھائی اور محترم ساتھیو اگر یہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کافر ہوتے تو بغل ہی میں ان دونوں کی قبریں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بغل ہی میں ہیں اور اگر وہ کافر ہیں تو گویا وہ جہنمی ہیں گویا ان کو عذاب دیا جا رہا ہے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خوش ہوں گے کیا آپ اس پر خوش ہیں اور اب تک بھائیو اتنی صدیاں گزری ابھی بھی وہ قبریں اپنی جگہ ہیں محفوظ ہیں اور وہی مسافت وہی قربت ابھی بھی باقی ہے تو بھائیو کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم اتنا دیں گے یہاں تک کہ آپ راضی ہوں گے اور بغل میں دو کافروں کی قبریں ہوں سبحانک ھذا بہتان عظیم اللہ تعالیٰ سے آخری میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو سچا اور پکا مسلمان بنائے اور ہم سبھی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے وصلی اللہ وسلم وبارک وانعم علی عبدک ورسولک محمد